નમસ્કાર દર્શક મિત્રો, આજે આપણે એક વિષય ઉપર વાત કરી રહ્યા છે જેનો આજે વસીમ રઝવીએ જે સુપ્રીમ કોર્ટમાં 26 આયાતો ઉપર જે દાખલ કરી છે દાખલ કરેલી છે એની વિષયમાં થોડી જાણકારી લેવા માટે અમે લોકો અલીમશાહ દાદા ભંડારીની મસ્જિદના ઇમામ સાહેબ આપણા સમક્ષ હાજર છે અને આપણે પૂછીએ કે આ રિયલમાં કુરાનની અંદર શું લખેલું છે. ઇસ્લામ એક બહુ શાંતિપ્રિય સમાજ અને ઇસ્લામની એક જો બુનિયાદ છે वो लोगों ने सीधा रस्ता पर चलावनी है એ વિષયમાં આપણે જાણકારી લઈએ. મૌલાના સાહેબ, તો જે આજની તારીખે વસીમ રઝવીએ જે આ ઇસ્યુ ઊભું કર્યું છે તે વિષયમાં કોઈ જાણકારી આપો. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आजकल ये जो इश्यू चल रहा है, जो वसीम रिजवी ने होली कुरान मुक़द्दस जो हुजूर अकरम नूर मुजस्सम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ये किताब अल्लाह तबारक व तआला ने नाजिल की, ये किताब मुक़द्दस एक साथ नाजिल नहीं हुई, ये 23 या 23.5 साल तक अल्लाह तबारक व तआला ने हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हज़रत जिब्राईल अमीन अलैहिस्सलाम जो फ़रिश्तों के सरदार है उनके ज़रिया मैसेजेस की शक्ल में, जिसे वही कहा जाता है, आयतें भेज कर अल्लाह तबारक व तआला ने ये दुनिया वालों के लिए रुश्द व हिदायत के लिए, ह्यूमन मैनकाइंड की वेलफेयर के लिए, भलाई के लिए, अंधेरे से उजाले की तरफ लाने के लिए और इंसानी समाज की कामयाबी और कामरानी के लिए ये किताब को नाजिल किया गया. इसका एक एक लफ्ज़, इसकी एक एक आयत, इसके बारे में रब्बे करीम ने इरशाद फरमाया कि इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहु लहाफ़िज़ून, कि ये कुरान को हमने नाजिल किया है, ये हमारी किताब है और इसकी हिफाजत की जिम्मेदारी, इसकी रक्षा की जिम्मेदारी भी हम ही लेते हैं. अब ये जब अल्लाह की किताब है और वसीम रिजवी कहते हैं कि 26 आयतें कुरान में ऐसी है, इसको हटाओ, तो वसीम रिजवी से मैं ये कहना चाहता हूँ कि वसीम रिजवी साहब, ये किताब किसी इंसान की नहीं है. अगर किसी इंसान की बनाई हुई होती और तुम कहते कि हटा दो, तो ये सोचा भी जा सकता था, ये समझा भी जा सकता था कि ये मुमकिन है, लेकिन ये इंसान की नहीं है. ये किताब का भेजने वाला, इसकी आयतों का भेजने वाला ये अल्लाह है, सर्वशक्तिमान अल्लाह ऑलमाइटी है, और उसकी किताब में रद्दो बदल करने का किसी भी इंसान को हक नहीं दिया गया है. अच्छा, ये जो वसीम रज़वी है जिसने ये 26 आयतें जो दी हैं, आप हमें ये बता सकते हैं कि इसके अंदर से कौन सी ऐसी आयत है, कोई 26 आयतों में से एक आयत हमें बता दीजिए कि जिसका तर्जुमा इस तरीके से लोगों को बहकाने और कुछ गलत रास्ते पे डालने के लिए इस तरीके की कोई आयत, ये 26 आयतों में से तो है ऐसी कोई आयत? हाँ, कुरान शरीफ में ऑलमोस्ट यूँ समझिए कि 5000 सब्जेक्ट तो अपरंट उसमें से ढूंढ लिए गए हैं. पुरानी एनसाइक्लोपीडिया पूरा मौजूद है, उसमें 5000 सब्जेक्ट, उसकी एक एक आयत, उसका एक एक वर्स, उसका तर्जुमा, उसका एक्सप्लेनेशन अब तो एडवांस हम लोग ज़माने में है, उसका तर्जुमा गुजराती में है, हिंदी में है, अरबी तो किताब है ही है, उसका बंगाली में, हर दुनिया की लैंग्वेज में, इंग्लिश में है, उसका तर्जुमा भी है, उसकी तफसीर भी है. और उसकी एक एक आयत को आप पढ़ेंगे, उसके एक एक तर्जुमे को पढ़ेंगे, तो सिवाय उसमें मोहब्बत के, प्यार के, इंसानी भाईचारे के, इंसानी समाज को गाइडेंस के, उसकी वेलफेयर के, इंसानी समाज की भलाई के लिए हर आयत में आपको कुछ न कुछ नज़र आएगा. कहीं तोड़ने वाली कोई बात नहीं, जोड़ने वाली बात, जो सच्ची बात है, जो आपको
परमात्मा से मिलाती है, जो आपको अल्लाह से मिलाती है, जो आपको समाज, सोसाइटी और अपने आसपास में पीस और मोहब्बत को कायम करने वाली बातें हैं, ये कुरान में मौजूद है। कोई एक आयत ऐसी नहीं, ये सिर्फ और सिर्फ वसीम रिजवी पब्लिसिटी स्टंट कर रहे हैं। उनके कुछ अपने पर्सनल मैटर्स है जो हम सुनते भी हैं, हमें मालूम भी है, उससे ध्यान भटकाने के लिए गवर्नमेंट का वो इस तरह से सस्ती शोहरत के लिए ये सारी चीज़ें कर रहे हैं। लेकिन कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ऐसे एक नहीं ऐसे करोड़ों भी वसीम रिजवी आ जाए तो ये तो किताब अल्लाह की है। और इसका मिरेकल क्या है, इसका करिश्मा क्या है? देखिए, हम लोग साइंस पढ़ते हैं, मैथ्स पढ़ते हैं, फिजिक्स पढ़ते हैं, बायोलॉजी पढ़ते हैं, जियोलॉजी पढ़ते हैं, ज्योग्राफी पढ़ते हैं, इंग्लिश पढ़ते हैं, हिंदी पढ़ते हैं। जब हम इसको पढ़ते हैं तो पढ़ने के टाइम पे हम फॉर्मूलाज याद करते हैं, क्वेश्चन आंसर्स याद करते हैं, हम इस किताबों में से बहुत सारी चीज़ें याद करते हैं। लेकिन फिर जैसे जैसे हमारी उम्र बढ़ती जाती है तो फिर धीरे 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 वो सब चीज़ें हमारे दिमाग से निकलती जाती है, हम थोड़ी थोड़ी करके भूलते जाते हैं। एक वक्त आता है कि हमें कोई पूछे कि भाई वो फलां का फॉर्मूला बताओ, तो हम कहेंगे कि अब तो याद नहीं है, मैं उसके टच में नहीं हूँ, मैं भूल गया हूँ। लेकिन ये एक ऐसी किताब है और यही इसीलिए इसको डिवाइन लॉ कहा गया है। ये आसमानी किताब है, ये ज़मीनी किताब नहीं, आसमानी किताब है। आसमान से रब्बे करीम ने नाजिल की। छोटे छोटे बच्चे मेरे साथ पढ़ने वाले, एक बच्चा तो 4th स्टैंडर्ड में पढ़ के आया था मेरे साथ पढ़ने वाला, और जब उसने कुरान को मुंह पे किया, हिफ्ज किया, उसने लर्न बाय हार्ट किया, तो वो बच्चा 2-3 साल में पूरा 30 पारे का इतना बड़ा वॉल्यूम उसको याद कर लिया। और ऐसा एक बच्चा नहीं, ऐसे आपको दुनिया में हजारों हाफिज़े कुरान मिलेंगे, लाखों हाफिज़े कुरान मिलेंगे, जिनको कुरान पाक एक एक वर्ड लफ्ज़ बाय लफ्ज़ जो उसने बचपन में याद किया था वो याद है, उसके सीने में है। और हर साल रमज़ान शरीफ के महीने में, रमज़ान में दिन में रोज़े रखे जाते हैं और रात को जो लोग मस्जिद में तरावीह की नमाज़ पढ़ते हैं, उसमें वो हाफिज़ साहब कुरान पाक को वर्ड बाय वर्ड, वो चाहे 40 साल के भी हो जाएं, 50 साल के हो जाएं, 60 साल के हो जाएं, जो बचपन में उन्होंने वो याद किया था, ये मालिक की कृपा है, ये उसका करम है कि जब उसके कलाम को पढ़ने के लिए एक बंदा मुसल्ले पे आता है तो उसकी मदद होती है। गला इंसान का होता है लेकिन करम उसका होता है जो बोलता जाता है। वसीम रिजवी ने जो अभी ये कह रहा है कि मेरे साथ में 4 लोग हैं, ठीक है, और ये वसीम रिजवी जो इस तरीके का बेयर कर रहा है मुसलमान समाज के साथ में, आज वर्ल्ड के अंदर 52 कंट्री इस्लामिक कंट्रियाँ हैं, तो ये मैसेज क्या करना चाहता है? वसीम रिजवी और इस तरह के लोग आपको हर समाज में मिलेंगे जो कहते हैं ना कि माहौल की कमी होगी या कोई और, उसमें बहुत सारे फैक्टर्स काम करते हैं। इंसान को जब अपनी मर्ज़ी के मुताबिक की पोस्ट नहीं मिलती है, मर्ज़ी के मुताबिक की क्या बोलते हैं शोहरत नहीं मिलती है, मर्ज़ी के मुताबिक का उसको अटेंशन नहीं मिलता है, तो ये एक ह्यूमन साइकोलॉजी है कि जब उसको सीधे रास्ते से कोई चीज़ न मिलती हो तो अटेंशन के लिए वो दूसरे भी रास्ते अख्तियार करता है। अभी तक उसको कोई जानता नहीं था, लेकिन 2-3 साल से जब से उसने ऐसी ऐसी बातें करना शुरू की है और मीडिया ने जब से उसको कवरेज देना शुरू किया है, जब से वो इस तरह की बातें कर रहा है, वो लोग उसको कवरेज भी, मैं तो लोगों से कहता हूँ कि इसको इग्नोर करो और ये कुछ नहीं कर पाएगा। इसके जैसे करोड़ों भी राक्षस दुनिया में आ जाएं तो कोई कुछ, ये तो डिवाइन लॉ है, अल्लाह की किताब है। और ये सिर्फ कोई अपने जराइम को कोई उसने पिछले ज़माने में शिया वक्फ बोर्ड के चेयरमैन रहते हुए जो काले कारनामे किए हैं उससे नज़र हटाने के लिए कि गवर्नमेंट उसको वहाँ पे उसकी इन्वेस्टिगेशन को रोक दे। 3 महीने पहले उसकी इन्वेस्टिगेशन की शुरुआत भी हुई 2 बार कि इसको उसने काले कारनामे किए हैं, ज़मीनें अपने नाम पे कर ले, इस तरह की बातें हैं। इसलिए ध्यान भटकाने के लिए वो इस तरह लोगों का ज़हन ले जाए। अच्छा मौलाना साहब, मैं एक बात कहना चाहता हूँ दर्शकों के सामने। मौलाना साहब आपसे एक राय लेना चाहता हूँ और लोगों को राय दीजिए भी कि आजकल जो मीडिया, सोशल मीडिया का जो यूज़ होता है उस यूज़ के अंदर कुछ मैसेज इस तरीके से लोग भेजते हैं, चाहे कौम के हो चाहे गैर कौम के हो, या बहकाने वाले हो या गलत मैसेज डालने वाले हो, तो आपको ऐसा नहीं लगता है कि जो मैसेज हमें आता है
تو اس کو آگے فارورڈ کرنا نہیں چاہیے، اس کے اوپر دھیان رکھنا چاہیے. ایسا کوئی میسج ایک عام پبلک کو دیجیے تاکہ وہ اس سے جاگرک ہو کے یہ میسج لوگوں کی پبلسٹی نہ کرے. میں تو یہی کہنا چاہتا ہوں کہ چاہے دنیاوی میسج ہو، چاہے ریلیجیس یعنی مذہبی دینی میسج ہو، آج کل کہتے ہیں نا کہ لٹل نالج از اے ڈینجرس نالج، تھوڑا نالج ہوتا ہے خطرناک نالج ہوتا ہے. سب سے پہلی بات تو میں نے بڑے بڑے جو لوگ ہیں جو گنانی ہیں، جنہوں نے دین کو، دنیا کو، پورا علم کو پی لیا ہے، وہ لوگ تو ایسی چیزوں سے دور ہی رہتے ہیں. وہ اپنی کوئی بات کرنی ہوتی ہے تو پھر اوتھینٹسٹی کے ساتھ، کتابوں کے ریفرنس کے ساتھ اپنی بات رکھ کر وہ ایسی باتیں کرتے ہیں کہ جس سے کوئی وواد ہوتا ہی نہیں ہے. لیکن جو آدھے ادھورے لوگ ہیں وہ اس طرح کی کوئی بات کر کے ہٹ جاتے ہیں، میسیجز بھی لگتے ہیں جس سے ایک قوم بھڑک جائے، دوسری قوم وہ ہو جائے، اس طرح دو لوگوں کے درمیان میں لڑائی ہو جائے. اس طرح کی باتیں بھی ہم آئے دنوں موبائل پہ، سوشل میڈیا پہ دیکھتے ہیں. میں لوگوں سے یہی کہنا چاہتا ہوں کہ اس طرح کے میسیجز جب آئیں فوراً آپ اس کو ڈیلیٹ کر دو. آپ صرف سماج میں وہی بات پھیلاؤ جس سے محبت بڑھے، جس سے کسی کا پیٹ بھرے، جس سے کسی کی ضرورت پوری ہو. وہ ساری چیزیں اس لیے کہ قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے واضح طور پر یہ اپنے بندوں کو نصیحت دے دی ہے، لکم دینکم ولی دین، کہ تمہیں جو بھی فیتھ رکھنا ہے، تمہیں جو بھی ماننا ہے، تم اپنا مذہب تم مانو، اگر کوئی دوسرا اپنا فیتھ پہ چل رہا ہے اس کو اس کا کام کرنے دو، لڑائی جھگڑا مت کرو. اور قرآن یہ کہتا ہے وما کان للمؤمن ان یقتل مؤمنا الا خطأ، کسی ایک بھی بے گناہ کو مارو گے تو میری نظر میں گویا تم نے ساری انسانیت کو مار دی. اتنا بڑا اس کا پرکوپ، اس کا گناہ ہے. اور صرف پیار محبت کی باتیں آپ قرآن کو، میں تو کہتا ہوں یہ صرف مسلمانوں کے لیے نہیں ہے، ہر انسان کو کہتا ہوں کہ گجراتی آپ پڑھتے ہیں تو گجراتی کاپی خرید لیجئے، بنگالی پڑھتے ہیں بنگالی لے لیجئے، اگر آپ ہندی پڑھتے ہیں ہندی. صرف نالج پانے کے لیے وسیم رضوی کہتا ہے آپ شروعات کریں گے آپ کو پتہ چلتا جائے گا کہ اس میں بھلائی کے سوا اور کچھ نہیں ہے، اس میں کامیابی کے سوا اور کچھ نہیں ہے. آپ کسی بھی برادری سے تعلق رکھتے ہوں لیکن آپ اس کا گنان ضرور ملائیے. اور وسیم رضوی کی یہ ساری باتیں جب آپ ایک بار اس کو پڑھیں گے، ترجمے کو انواد کو پڑھیں گے، آپ کو سب واضح ہو جائے گا کہ کیا بات ہے. ابھی میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ یہ وسیم رضوی نے جو حرکت کی ہے اس کے خلاف میں مسلم سماج کیا آگے قدم اٹھائے گا؟ اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ لوگوں تک کیا میسج پہنچانا چاہتے ہیں؟ میں لوگوں سے یہی کہنا چاہتا ہوں کہ وسیم رضوی جیسے لوگ جب آپ کو سوال کریں تو کم از کم آپ کے پاس اتنا نالج تو ضرور ہونا چاہیے کہ آپ ایسے لوگوں کو کچھ، اگر آمنے سامنے وہ آتے ہیں آپ کو پوچھتے ہیں کہ 26-27 آیت یہ لایا ہے کون سی، ایٹ لیسٹ آپ کو کچھ تو ترجمہ معلوم ہونا چاہیے، آپ کو کچھ تو نالج قرآن پاک کا ہونا چاہیے، آپ کو کچھ تو اس کا گنان ہونا چاہیے. اس لیے میں اپنے سماج کے لوگوں سے بھی اور دوسرے لوگوں سے بھی کہتا ہوں کہ روزانہ اس کا ایک ایک پیج، ایک ایک رکوع اس کا پڑھیں، اس کا گنان ملائیں. اور وسیم رضوی سے اس نے تو جھوٹ کے علاوہ اس کے پاس ہے نہیں، جو بھی قانونی کارروائی اس کے خلاف میں لیگلی پیسفلی جو بھی ہم کر سکتے ہیں ود ان دا کانسٹیٹیوشن آف انڈیا، ہم جس ہندوستان میں رہتے ہیں وہاں کا کانسٹیٹیوشن، وہاں کا لا ہمیں جو پرمٹ کرتا ہے، اجازت دیتا ہے، اس حساب سے ہم ایسے لوگوں کے خلاف میں قانونی کارروائی کریں، احتجاج بھی کریں تو پیسفل کریں اور ایک اپنا ویرودھ اس کے سامنے جتائیں. اینگوش نہ دکھائیں، بہت غصہ نہ دکھائیں. ایسے لوگوں کے سامنے اینگوش دکھانے سے کیا فائدہ، یہ تو کسی کام کا ہی نہیں ہے، اس کو کچھ پتہ ہی نہیں ہے قرآن پاک کیا ہے اور قرآن پاک کتنا نور ہے. آج بھی قرآن پڑھنے والوں کے چہروں پہ، ان کے دلوں میں نور ہے. انسانیت، صوفیزم کیا ہے، آج سرکار غریب نواز معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ علیہ کے آستانے آپ قرآن پاک جو ہے یہ تو لکھا ہوا ہے، لیکن ہندوستان میں اللہ نے چلتا پھرتا بھی قرآن بھیجا جو غریب نواز کی شکل میں آپ کو نظر آئے گا. اور پھر ان کے جتنے ششیہ، ان کے جتنے چہیتے، ان کے جتنے تعلیم دیے ہوئے ہندوستان بھر میں پہنچے تو ان پیار محبت کی مثال قائم کی. آج بھی آپ کو جو درگاہیں نظر آتی ہے یہ چلتے پھرتے قرآن
کی تعلیم والے لوگ تھے کہ جنہوں نے قرآن کو پی لیا تھا، اس کے علم کو پی لیا تھا، اور پھر وہ سماج سیوا کی کہ آج ہزاروں سال ہونے کے باوجود بھی وہاں روزانہ ہندو بھی آتا ہے، مسلمان بھی آتا ہے، عیسائی بھی آتا ہے، یہودی بھی آتا ہے، پارسی بھی آتا ہے۔ اگر انکلیشور کی مثال لے لیں آپ تو 1450 سال پہلے حضرت سیدنا حلیم شاہ بھنڈاری رحمۃ اللہ علیہ ایک ایسے بزرگ گزرے جن کی زندگی کا ہر ہر گوشہ آپ کو قرآن کریم کی تعلیم کے مطابق نظر آئے گا۔ آج 450 سال کے بعد بھی وہاں روزانہ میں دیکھتا ہوں کہ ہر قوم کا انسان وہاں آتا ہے، سر کو جھکاتا ہے، ان کی دعا لیتا ہے، پھر اپنی دکان اور اپنے کام دھندے کی طرف جاتا ہے۔ یہ چلتے پھرتے قرآن پر عمل کرنے والے لوگ تھے، اور اگر ان کو دیکھو، ان کی زندگیوں کو دیکھو اور پھر قرآن کو پڑھو تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ وسیم رضوی جیسے لوگ اگر کروڑوں میں بھی آ جائیں گے تو یہ نہ قرآن پہ کچھ اثر ہوگا، کیونکہ یہ تو سینوں میں چھپا ہوا ہے، ہزاروں لاکھوں کروڑوں دنیا بھر میں لوگوں کے سینوں میں ہے۔ اس کو کوئی، اس کی ایک آیت تو کیا، اس کی ایک زیر زبر کو بھی کوئی مٹا نہیں سکتا۔ اس کی حفاظت کی ذمہ داری اللہ نے دی۔ یہ آخری سوال آپ کے ساتھ میں ہے کہ قرآن کی کچھ ایک آیات کا ایک ترجمہ اس طریقے سے بتا دیجیے کہ اس کا جواب اس کو خود اسی آیات میں مل جائے۔ آیت میں مل جائے۔ ویسے تو پورا قرآن الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ينفقون، قرآن کریم کے بارے میں جس نے اس کو اتارا ہے، یہ جس کا کلام ہے، وہ خود کہہ رہا ہے ذالک الکتاب لا ریب فیہ، اس کتاب میں شک کی، شبہے کی، ڈاؤٹ کی کوئی گنجائش ہی نہیں ہے۔ یہ وہ کتاب ہے، اور ھدی للمتقین، اور جن کے دلوں میں بھی خوف ہے، خوف یعنی انسانیت ہے، جن کے بھی دلوں میں خشیت الہی ہے، جن کے بھی دلوں میں تھوڑی سی بھی نرمی ہے، انہیں متقی کہا جاتا ہے، پرہیزگار لوگ کہے جاتے ہیں، اچھے شریف لوگ کہے۔ قرآن کہتا ہے کہ اگر یہ شریف لوگ، اچھے لوگ، نرم دل کے لوگ اور انسان سی سماج میں جو بھی کامیابی چاہنے والے لوگ ہیں، اگر اس کو پڑھیں گے تو وہ متقی بن جائیں گے، پرہیزگار بن جائیں گے، پھر وہ ایسے لوگ بن جائیں گے جو زمین پہ چلیں گے، ان سے کسی کا نقصان نہیں ہوگا، وہ بھلائی ہی کرتے چلے جائیں گے۔ ایسی قرآن پاک کی سینکڑوں مثالیں، تقریباً یوں سمجھیے 6666 اس کی آیتیں ہیں، ورسز، اور اس کے 114 تقریباً اس کی صورتیں ہیں، اور اس کے 30 پارے ہیں، اور پھر اس میں 5000 یا اس سے بھی زیادہ سبجیکٹ ہے، الگ الگ وشیوں پہ، عورت کا، فیمیل کے تعلق سے ویلفیئر کی کیا باتیں کی گئی ہے، اس کے کیا حق ہیں، بھائی کی طرف سے، ماں کے باپ کی طرف سے، شوہر کی طرف سے، وہ کیا ہے، سارا قرآن میں موجود۔ شادی بیاہ کا طریقہ سارا قرآن میں موجود۔ انسانیت کی فلاح و بہبود کا طریقہ سارا قرآن میں موجود۔ آپ کے جو ہے انہیریٹنس، جو اوپر سے وراثت آتی ہے کہ ابا، فادر کی طرف سے بیٹے کو کتنا ملنا چاہیے، بیٹی کو کتنا ملنا چاہیے، بیوی کو کتنا ملنا، ہر ایک چھوٹے سے چھوٹے جو ہے چیز، سوال کا جواب قرآن پاک میں موجود ہے۔ اور آج تو اتنا ایڈوانس علم اور گنان ہو چکا ہے، بڑے بڑے اس کے اتنے گنانی جانکار کے جنہوں نے سب کچھ الگ الگ کر کے ہم کو کتابوں کی شکل میں دے دیا ہے۔ اس کو اگر ہم پڑھیں گے تو دل باغ باغ ہو جاتا ہے، دل خوش۔ قرآن پاک میں ہر سوال کا جواب آپ کو مل جائے گا۔ اور میں آپ کو کتنی آیتیں بتاؤں، الحمدللہ میں بھی خود بھی حافظ قرآن ہوں۔ میں نے ایم اے بی ایڈ کیا ہے انگلش کے ساتھ، میں ٹیچنگ کا بھی بہت جاب کیا ہے، میں نے کالج میں لیکچررشپ کا بھی کام کیا ہے، اور ساتھ ہی میں نے بچہ تھا، میں 10 سال کا، جب میں نے قرآن پاک یاد کرنا شروع کیا تھا، اس کے بعد میں نے کچھ سال میں قرآن یاد کیا، الحمدللہ ابھی 25-30 سال ہو گئے ہیں۔ میں ہر سال رمضان میں سناتا ہوں، اور میں خود امیزڈ، میں سرپرائز ہو جاتا ہوں کہ سال میں کبھی ایک بار بھی اس طرح روزانہ سنانے کا موقع، لیکن جب مصلی پہ جاتے ہیں تو اللہ کی مدد سے سناتے ہیں، اور ایک ایک ورڈ نکلتا ہے۔ ابھی آپ مجھے میتھس کا پوچھیں گے تو میں بھول گیا ہوں، سائنس کا پوچھیں گے تو میں بھول گیا ہوں، ہر نالج، ہر علم کا پوچھیں گے میں بھول گیا ہوں، لیکن اگر آپ مجھے قرآن کا پوچھیں گے تو قرآن پاک آج بھی یاد ہے، انشاءاللہ مرتے دم تک۔ اس کا وعدہ ہے، یہ جس نے کا کلام اسی کا وعدہ ہے، وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ۔ جو بھی قرآن کے نزدیک آنا چاہے گا، اور جو بھی قرآن کو سیکھنا چاہے گا، اور جو بھی قرآن کو اپنے سینے میں بسانا چاہے گا، تو ہم اس کے لیے آسان کر دیں گے اور وہ قرآن کو سیکھ جائے گا۔ اس میں یہ نہیں بتایا کہ صرف مسلمان کے لیے، کوئی بھی ہو، گجراتی ہو، بنگالی ہو، بہاری ہو، جاپانی ہو، امریکی ہو، کہیں کا ہو،
लेकिन कुरान को अगर वो सीने में उतारना चाहेगा तो हम उसकी मदद करेंगे, ये उसका वादा है. આ હતા અલીપુરદાદા ભંડારીના ઇમામ સાહેબ. અને એક શાયરે સરસ કીધું છે કે કૌલે મોહમ્મદ કૌલે ખુદા ફરમાન ન બદલા જાएगा, બદલેગી દુનિયા લાખ મગર કુરાન ન બદલા જાएगा. બસ આ મેસેજ સાથે આઈટી ઉપર મુલાકાત લીધી મૌલાના સાહેબે અને આપણી મંશને જાહેર કરી. તે બદલ મૌલાના સાહેબનો બી આભાર. દર્શક મિત્રો, આવતીકાલે યા તો બીજી વખતે બીજી મુલાકાત થશે. ત્યાર સુધી રજા આપશો. નમસ્કાર.